بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میاں والی کا دائمی نقشہ۔ جی، ہر شخص کو نماز کے لیے اوقات کا جاننا ضروری ہے، اور میاں والی کے لیے تیار کیا گیا دائمی نقشہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ اس میں تمام اوقات موجود ہیں کہ سورج کتنے بجے جو ہے نکلتا ہے، کتنے بجے غروب ہوتا ہے، کون سے اوقات صبح کے شروع ہوتے ہیں صبح کی نماز کے، اور کس وقت آپ کا اشراق کا وقت ہو جاتا ہے، اسی طریقے سے ظہر کا ابتدائی وقت کیا ہے، عصر کا ابتدائی وقت کیا ہے، یہ تمام اوقات دیے گئے ہیں۔ تمام تفصیل آپ اس دائمی نقشے میں دیکھ سکتے ہیں۔ سلائڈز ون بائی ون آپ دیکھیں گے، پہلے جنوری سے لے کر، یعنی پہلے مہینے جنوری سے لے کر دسمبر تک کی تمام سلائڈز دی گئی ہیں۔